بسم الله الرحمن الرحيم. نیند اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نشانی، ایک بڑی رحمت، اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک نشانی قرار دی. وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، یہ اللہ کی نشانی ہے تمہارا رات کو یا دن کو سونا. وَمِنْ رَحْمَتِهِ أَنْ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اس نے رات اور دن بنائے تاکہ تم راتوں میں سکون اختیار کر سکو اور دن میں اللہ کا فضل تلاش کر سکو. تو یہ راتیں اور دن اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں. راتیں راحت کے حصول کے لیے اور دن جو ہیں وہ کسب عیش کے لیے، مقاصد کے حصول کے لیے. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ایک نشانی اور اس کی ایک رحمت ہے.